बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ आम शहरी आरिफ हमीद भट्टी। वो केस जिसे खुद तहरीक इंसाफ के साबिक चेयरमैन बार बार जुडिशल कमीशन का कह रहे थे, जो लापता साबिक प्रिंसिपल सेक्रेटरी था साबिक वजीर आज़म इमरान खान का आज़म खां अरसा दराज से तलाशे गुमशुदा था, जबरी गुम था या खुद गया था। आज अचानक एक वीडियो लीक की गई जिन्होंने कहा साइफर की साजिश साबिक वजीर आज़म ने तैयार की थी, जबकि साबिक वजीर आज़म इमरान खान दर्जनों मरतबा कह चुके हैं ये साइफर है, अमेरिका ने लिखा था और इसके लिए जुडिशल कमीशन बनाया जाए। सुप्रीम कोर्ट के ऑनरेबल जज साहबान की टीम पर मुश्तमिल। अब हुकूमत ने इसे 164 का बयान नाम देकर खुद ही लीक किया और अब हुकूमत के पास इसके अलावा कोई ऑप्शन नहीं रह गया कि वो इसका जुडिशल कमीशन बनाए कि साइफर कब लिखा गया, 22 मार्च में, किसके पास था, वजारत खारजा ने क्यों छुपा के रखा, प्राइम मिनिस्टर से इस हकीकत को क्यों दूर रखा, और अब खुद ही बयान लीक करवा कर अपनी सियासी साख को बिल्कुल ही ख़त्म कर दिया और इस खदशे को खासी तक़वियत मिल गई कि इमरान खान की हुकूमत को साइफर साजिश के तहत ख़त्म किया गया था। वज़ीर दाखिला ने आज कहा कि हमें नहीं पता। आज़म खान का बयान जो साबिक प्रिंसिपल सेक्रेटरी आया है, उन्होंने ये बातें की हैं। दूसरी तरफ नाज़रीन, सुप्रीम कोर्ट में पाकिस्तान का अहम केस जो चल रहा है आजकल, जिसमें सिविलियंस का केस मिलिट्री कोर्ट्स में चलेगा, वहाँ आज अहम समाअत हुई और जो रिमार्क्स सामने आ रहे हैं, जो हुकूमत के वकला कर रहे हैं, अटार्नी जनरल कर रहे हैं, वकला कर रहे हैं और मोहतरम जज साहबान के रिमार्क्स सामने आ रहे हैं, बादियुल नज़र में ऐसा लगता है इस महाज कर भी पीडीएम की हुकूमत को शिकस्त होगी। नाज़रीन, मैं कुछ अब हकायक आपके सामने रखता हूं, फैसला आप खुद कीजिए। ना सहाफ़ी जज होता है ना थानेदार होता है, हमारा काम है हकायक आप तक लाना। कमो बेशतर 9 अप्रैल 2022 को तहरीक इंसाफ की हुकूमत ख़त्म की गई और जो इमरान खान के साथी थे तहरीक इंसाफ के, मिसाल के तौर पर MQM, बाप पार्टी और दीगर बहुत सारे लोग, उन्हें पीडीएम की अकलीती जमातों जिसमें सिर्फ 86 नंबर थे, मुस्लिम लीग नून के, पीपल्स पार्टी के 56 थे, और तमाम जातों को मिलाकर एक वोट पर हुकूमत गई जिसे पीडीएम का नाम दिया गया, जिसके नतीजे में वजीर आज़म शहबाज शरीफ बने, वजीर खारजा मोहतरम बिलावल भुट्टो बने और इसी तरह मुख्तलिफ वजारतों की बंदर बांट रही। यहाँ तक कि इस बंदर बांट में गवर्नर KP के मौलाना फजल रहमान के समदी को बना दिया गया, जिन पर खुद पीपल्स पार्टी, ANP और दीगर जमातें अब करप्शन के इल्ज़ामात लगा रही हैं। नाज़रीन, ना सिर्फ अवाम की मुंतखब नुमाइंदा हुकूमत को 2018 में जो हुए थे उसमें भी धांधली की शिकायत थी, हर इलेक्शन में धांधली की शिकायत है, उस पर तहरीक इंसाफ ने इस्लाहत लाने के लिए इलेक्ट्रॉनिक मशीन की, उसकी हुकूमत ने, पीडीएम ने मुखालफत कर दी। अब इन 15 माह से ज़्यादा अरसा हो गया, पीडीएम ने हर कोशिश की कि तहरीक इंसाफ के साबिक चेयरमैन को करप्ट साबित करे, तोशाखाना का केस निकाला, उसमें मुकम्मल नाकामी हुई, क्योंकि जितने तोहफ़ साबिक वज़ीर आज़म ने लिए थे IK ने, उससे हज़ार गुना ज़्यादा पीपल्स पार्टी और नून लीग ले रखी थी, उस केस में जान नहीं था। फिर फॉरेन फंडिंग के गुब्बारे में हवा भरनी पड़ी, जब तमाम एविडेंस बैरून मुल्क से आ गई तो वो भी बयानिया दम तोड़ गया। अब इन तोशाखाना का केस, फॉरेन फंडिंग केस में जब कुछ ना निकला, क्योंकि फॉरेन तोशाखाना पे इमरान हुकूमत की पहले दिन से कोशिश थी इमरान खान को करप्ट साबित करे, लेकिन इसमें इतनी नाकामियों का सामना करना पड़ा कि खुद नून लीग वाले कहते हैं हमने सर से लेके पांव तक अपने सहूलतकारों की मदद से
کرپشن ثابت کرنا آئی، لیکن سابق وزیر اعظم پر ایک ثابت نہیں ہوئی۔ عرصہ دراز سے سابق وزیر اعظم کے لوگوں کو گرفتار کیا گیا، سنگین مقدمات درج کیے گئے، قرار واقع سزا دینے کے دعوے کیے گئے، اور جماعت جو طریقے انصاف سے علیحدہ کرتا اسے پاک صاف کر کے کبھی استحکام میں پاکستان پارٹی بنایا جاتا، کبھی طریقے انصاف پارلیمنٹیرین پرویز خٹکی بنایا جاتا۔ جب یہ سب سازشیں ناکامی میں ہو گئی اور عوام نے ان کو رد کر دیا، اور وہ سرکاری افسر جو لوٹ مار کا حصہ رہے تھے، اب 20 دن سے بھی کم ان کی حکومت رہ گئی ہے۔ کبھی پیپل پارٹی کہتی ہے ہم 8 اگست کو اسمبلی توڑ دیں گے، 60 دن میں الیکشن ہوں گے۔ نون لیگ کہتی ہے نہیں، 90 دن میں ہوں گے، ہم 8 اگست کو توڑیں گے، کبھی 13 کو توڑیں گے۔ اب اس دوران عمران خان کو پابند سلاسل کرنا، جیل میں بھیجنا، عدالتوں سے جب حقائق جاتے تھے عدالتیں ثبوت مانگتی تھی، ثبوت نہیں ہوتی تھی، بری ضمانت مل جاتی تھی۔ سینکڑوں ناکامیاں پی ڈی ایم کے بعد کے سیاسی منظر سے وہ خان کپتان کو نہیں الگ کر سکے، اور اب ایک عرصہ دراز سے جن کا کریکٹر ہمیشہ مشکوک رہا، اعظم خان جو سابق وزیر اعظم کے پرنسپل سیکرٹری رہے تھے، ان پر خدشات رہے، وہ لاپتہ تھے، وہ تلاشیں گمشدہ تھے۔ ادارے کہتے تھے ہمارے پاس نہیں ہے، خاندان والے کہتے تھے ہمارے پاس نہیں ہے، کوشش کی جاتی، صحافیوں نے بھی انہیں ڈھونڈا، نہیں ملے، لیکن بالآخر آج وزیر داخلہ سے پہلے رانا ثناءاللہ نے پریس کانفرنس کی، اور اس پریس کانفرنس میں اتنے جھول تھے کہ اس پہ میں بات کروں 10 گھنٹے ضائع ہو جائیں گے۔ آج لاپتہ پرنسپل سیکرٹری اعظم خان کا مبینہ 164 کا اعترافی بیان کی چال بھی ناکام ہو گئی جو سامنے کیا۔ اس چال میں انہوں نے یہ الزام لگایا کہ انہیں سیکرٹری خارجہ نے بتایا تھا ایک سائفر آیا ہے اور اس کو تسلیم کر لیا۔ انہوں نے کہا کہ کابینہ کا اجلاس ہوا تو سابق وزیر اعظم نے کہا یہ سائفر آیا ہے اور مجھ سے چھپایا گیا ہے، اور مجھے وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی نے بتایا ہے۔ آج انہوں نے اعترافی پھنساتے عمران خان کو خود پھنس گئے اور پی ڈی ایم پھنس گئی۔ اعترافی بیان میں انہوں نے دعویٰ کیا ہے کہ اس وقت کے وزیر اعظم نے کہا تھا اس سائفر کو امریکن سازش بنا دو، اور مجھ سے لیا۔ بھئی تمہارے پاس تو وہ جا ہی نہیں سکتا تھا، وہ خارجہ کے پاس ہونا چاہیے تھا، سیکرٹری خارجہ کے پاس، منسٹر خارجہ کے پاس، یا پی ایم کے پاس آئے، آپ نے تو پیش کرا، انہوں نے مجھے واپس نہیں کیا۔ اب ان کا یہ اعتراف ان کے لیے گلے کا پھندا بن چکا ہے۔ خود سابق وزیر اعظم تحریک انصاف کے چیئرمین بارہا کہہ چکے ہیں یہ سائفر لہرایا، انہوں نے کہا اس کی کاپی ہے، اور میں یہ کہتا ہوں ڈونلڈ ڈو نے وہاں سے ایک سائفر لکھا کہ اگر طریقے عدم اعتماد آ رہی ہے، کامیاب ہو گئی تو ہم پاکستان کو معاف کر دیں گے، ناکام ہو گئی تو نہیں چھوڑیں گے، اور اس کا وہ درجنوں مرتبہ مطالبہ کرتے رہے جوڈیشل کمیشن بنایا جائے تاکہ لوگوں کے سامنے حقائق پایا سکے۔ اعظم خان کی شروع سے ہی مشکوک ایک ان کی رہی ایکٹیویٹی۔ اب یہ اتنا 2-3 ماہ سے زیادہ، 15 ماہ ہو گیا حکومت گئے، 3-4 ماہ سے زیادہ غائب تھے۔ کس کی حراست میں تھے؟ کیا جبری گمشدہ تھے؟ اپنی مرضی سے غائب تھے؟ اب 164 کے بیان میں جو انہوں نے کہا کہ سابق وزیر اعظم نے کہا اس کو سازش کے طور پر استعمال کریں، یہ ان کے گلے کی پڑے کی پھٹا بن گیا ہے۔ اعظم خان کا نیٹ ورک تھا شہزاد اکبر، جو عمران خان کو بہت ڈیمیج کرتے رہے اور اقتدار جانے سے پہلے ہی ملک سے بھاگ گئے، اور پراپرٹی ٹائکون کے فرنٹ مین تھے۔ القادر یونیورسٹی میں اگر کہیں کرپشن ہوئی تو صرف شہنشاہ اکبر، شہزاد اکبر قانون کی گرفت میں ہے، ملک سے بھاگ گئے۔ اور اس وقت ایک اور بیوروکریٹ تھا ڈی جی آئی بی، اعظم خان ڈی جی آئی بی اور شہزاد اکبر کا ایک بنا ہوا تھا، یہ آپس میں عمران خان کو مس گائیڈ کرتے تھے اور کابینہ کے اجلاس میں گائے کرتے تھے۔ پاکستان کی بہتری یہ آئین اور قانون کی حکمرانی کی جائے اور ملک دشمنوں کے خلاف سخت کارروائی کی جائے، اداروں کو غیر جانبدارانہ اور سیاستدانوں کو ذاتی مفاد چھوڑ کے ملکی مفاد کو ترجیح دینا ہوگا، صحافت پر لگی پابندیاں ختم کرنی ہوگی، اور صحافیوں کو سیاسی جماعتوں کے ترجمان ہونے کی بجائے اداروں کا احترام
اور اپنے آئینی حدود میں حقائق پہنچانا ہی عوام کی ذمہ داری ہے. اسی میں پاکستان کی بقا اور ترقی ہے. اللہ تعالیٰ پاکستان کا حامی و ناصر ہو. پاکستان زندہ باد.